أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ارکان ایمان سے متعلق ہماری گفتگو کا سلسلہ جاری ہے. ایمان کے ارکان میں سب سے پہلا رکن ہے اللہ پر ایمان لانا. اللہ پر ایمان لانے میں کتنی باتیں ہیں؟ چار باتیں ہیں. نمبر ایک، اللہ کے وجود پر ایمان لانا. نمبر دو، ربوبیت پر ایمان لانا. نمبر تین، الوہیت پر ایمان لانا. نمبر چار، اسماء و صفات پر ایمان لانا. ایمان کے ارکان میں دوسرا رکن ہے ملائکہ پر ایمان لانا، فرشتوں پر ایمان لانا. ملائکہ پر ایمان لانے میں چار باتیں ہیں. نمبر ایک، ملائکہ کے وجود پر ایمان لانا. نمبر دو، جن کے نام ہمیں معلوم ہیں ان پر ایمان لانا ہے، جن کے نام نہیں معلوم ہیں ان پر بھی اجمالی طور پر ایمان لانا ہے. نمبر تین، ملائکہ کے اوصاف پر ایمان لانا ہے. نمبر چار، ملائکہ کے اعمال پر ایمان لانا ہے. ارکان ایمان میں تیسرا رکن ہے ان تؤمن باللہ وملائکتہ وکتبہ، کتابوں پر ایمان لانا. کتابوں پر ایمان لانے میں چار باتیں ہیں. نمبر ایک، اس بات پر ایمان لانا کہ تمام کتابیں اللہ کی طرف سے نازل شدہ ہیں، برحق ہیں، اللہ کا حقیقی کلام ہے، مخلوق نہیں ہے. نمبر دو، جن کتابوں کے نام معلوم ہیں ان پر ایمان لانا ہے، جن کے نام معلوم نہیں ہیں ان پر بھی ایمان لانا ہے. نمبر تین، ان کتابوں کی ثابت شدہ باتوں کی تصدیق کرنا ہے، قرآن مجید کی ساری باتوں کی تصدیق کرنا ہے. نمبر چار، اس بات پر ایمان لانا ہے کہ قرآن مجید نے اپنے سے قبل تمام کتابوں کو منسوخ کر لیا ہے. ایمان کے ارکان میں چوتھا رکن ہے رسولوں پر ایمان لانا. رسولوں پر ایمان لانے میں چار باتیں ہیں. نمبر ایک، اس بات پر ایمان لانا ہے کہ تمام انبیاء سچے ہیں، امانت دار ہیں، ہدایت یافتہ ہیں، تماموں نے اپنی ذمہ داری بخوبی ادا کی، من وعن اللہ کا پیغام پہنچا دیا. نمبر دو، جن رسولوں کے نام معلوم ہیں ان پر ایمان لائیں، جن کے نام معلوم نہیں ہیں ان پر بھی ایمان لائیں. نمبر تین، ان کی خبروں کی تصدیق کریں، انبیاء اکرام کی خبروں کی تصدیق کرنا ہے. نمبر چار، اس رسول پر ایمان لانا ہے جو ہماری طرف مبعوث ہوئے ہیں. آج کی جو ہماری کلاس ہے، آج کی ہماری کلاس کا موضوع ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کے تقاضے کیا ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کے تقاضے کیا ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کا سب سے پہلا تقاضا یہ ہے، اس بات پر ایمان لانا کہ آپ اللہ کی طرف سے بھیجے گئے سچے رسول ہیں. اس بات پر ایمان لانا کہ آپ اللہ کی طرف سے بھیجے گئے سچے رسول ہیں. اللہ تعالی نے قرآن مجید میں آپ کا نام لے کر کے آپ کے نبی اور رسول ہونے کی گواہی دی ہے. آپ کا نام لے کر کے آپ کے نبی اور رسول ہونے کا اعلان کیا ہے، جسے اللہ نے فرمایا محمد رسول اللہ. اور ایک جگہ اللہ نے فرمایا وما محمد الا رسول، محمد تو صرف رسول ہی ہیں. نہ یہ کہ اللہ نے قرآن مجید میں آپ کا نام لے کر کے آپ کے نبی اور رسول ہونے کا اعلان کیا،
بلکہ تمام انسانوں کو حکم دیا کہ وہ آپ کی نبوت اور رسالت پر ایمان لائیں. جیسے اللہ نے فرمایا وَآمِنُ بِاللَّهِ وَرَسُولِ، اللہ پر ایمان لاؤ اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ. اور ایک جگہ اللہ نے فرمایا فَآمِنُ بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ وَالنُّورِ الَّذِي أَنزَلْنَا، اللہ پر ایمان لاؤ، اس کے رسول پر ایمان لاؤ، اس نور پر ایمان لاؤ جو ہم نے نازل کیا ہے اتارا ہے. نور سے مراد قرآن مجید ہے. اور ایک جگہ اللہ نے فرمایا اِنَّا أَرْسَلْنَاكَ شَاهِدًا وَمُبَشِّرًا وَنَذِيرًا، یقیناً ہم نے آپ کو گواہی دینے والا، خوشخبری سنانے والا، ڈرانے والا بنا کر کے بھیجا ہے. کیوں؟ لِتُؤْمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ، تاکہ اے لوگوں، تاکہ اے مسلمانوں تم اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ. وَتُؤَذِّرُوهُ، اور نبی کی مدد کرو اور ان کا ادب کرو اور صبح و شام اللہ کی تسبیح بیان کرو. تو اللہ تعالیٰ نے نہ صرف یہ کہ آپ کے نبی اور رسول ہونے کی گواہی دی ہے، بلکہ تمام انسانوں سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ آپ کی نبوت اور رسالت پر ایمان لائیں. جو آپ کی نبوت اور رسالت پر ایمان نہ لائیں انہیں سخت عذاب کی، جہنم کی وعید بھی سنائی گئی ہے. جیسے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا وَمَن لَّمْ يُؤْمِن بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ فَإِنَّا أَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ سَعِيرًا، جو اللہ پر، اس کے رسول پر ایمان نہ لائے ہم نے ایسے کافروں کے لیے دہکتی ہوئی آگ تیار کر رکھی ہے. تو اس آیت کریمہ میں ان لوگوں کو کافر قرار دیا گیا ہے جو آپ کی نبوت پر ایمان نہ لائے. وَمَن لَّمْ يُؤْمِن بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ، جو اللہ پر، رسول پر ایمان نہ لائے. اس کے بعد والا سینٹنس کیا ہے؟ فَإِنَّا أَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ، ایمان نہ لانے والوں کو کافر بتایا گیا ہے، ہم نے کافروں کے لیے دہکتی ہوئی آگ تیار کر رکھی. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کا سب سے پہلا تقاضا کیا ہے؟ اس بات پر ایمان لانا کہ آپ اللہ کے سچے رسول ہیں. آپ اللہ کے سچے رسول ہیں، اللہ نے نام لے کر کے آپ کے نبی اور رسول ہونے کی گواہی دی ہے، شہادت دی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کا دوسرا تقاضا، آپ کے آخری نبی اور رسول ہونے پر ایمان لانا ہے. دوسرا تقاضا کیا ہے؟ آپ کے آخری نبی اور رسول ہونے پر ایمان لانا ہے. اللہ نے فرمایا مَا كَانَ مُحَمَّدٌ أَبَا أَحَدٍ مِّن رِّجَالِكُمْ وَلَٰكِن رَّسُولَ اللَّهِ وَخَاتَمَ النَّبِيِّينَ، محمد تمہارے مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہے، لیکن یہ اللہ کے رسول ہیں، وہ خاتم النبیین اور نبیوں کے سلسلے کو ختم کرنے والے ہیں. تو کیا فرمایا اللہ نے؟ وہ خاتم النبیین، نبیوں کے سلسلے کو ختم کرنے والے ہیں. دیکھیے اللہ تعالی نے اس آیت کریمہ میں یہ نہیں فرمایا کہ آپ خاتم المرسلین ہیں، بلکہ کیا فرمایا؟ خاتم النبیین ہے، حالانکہ آپ رسول ہیں. رسول کا جو مقام ہوتا ہے یہ نبی سے اونچا ہوتا ہے، رسول کا مقام نبی سے اونچا ہوتا ہے. لیکن یہاں اللہ نے فرمایا ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین، آپ خاتم النبیین ہیں، نبیوں کے سلسلے کو ختم کرنے والے ہیں. تو اللہ نے خاتم المرسلین کیوں نہیں کہا؟ خاتم النبیین کیوں کہا گیا ہے؟ کوئی اس کی حکمت بتا سکتے ہیں؟ بہت اچھے. اگر اس آیت کریمہ میں خاتم النبیین کے بجائے خاتم المرسلین ہوتا تو کہنے والا کہہ سکتا تھا آپ آخری رسول ہیں، آپ آخری نبی نہیں ہیں، آپ کے بعد نبی بھی آ سکتا ہے. اگر اللہ آپ کے بارے میں یہ فرماتا ہے کہ آپ آخری رسول ہیں تو کہنے والا کہہ سکتا تھا کہ آپ آخری رسول ہیں، آپ آخری نبی نہیں ہیں، آپ کے بعد اور نبی آ سکتے ہیں. اسی بنا پر اللہ نے فرمایا کہ آپ آخری نبی ہیں. جب آخری نبی ہو گئے تو خود بخود کیا ہو گئے؟ آخری رسول بھی ہو گئے.
تو اسی بنا پر اللہ نے فرمایا کہ وہ خاتم النبیین، اب آخری نبی ہیں، آخری رسول نے نہیں کہا. تو اللہ تعالیٰ نے جو چور دروازے تھے ان کو بند کر دیا تاکہ فیوچر میں کوئی اس طرح کا استدلال کر کے اپنی نبوت ثابت نہ کر سکے. یہاں اور ایک سوال ہے آپ سے، مزید اس کے کچھ دلائل آپ کی خدمت میں رکھوں. سوال یہ ہے، اللہ تعالیٰ نے نبوت اور رسالت کے سلسلے کو کیوں ختم کر دیا؟ اللہ نے نبوت اور رسالت کا جو سلسلہ تھا اس کو کیوں جاری نہیں رکھا، کیوں ختم کر دیا؟ دین مکمل ہو گیا ہے، اسی بنا پر اللہ تعالیٰ نے نبوت اور رسالت کے سلسلے کو ختم کر دیا ہے. اور نبیوں پر بنا دیکھے ایمان لانے کی جو فضیلت ہے، ٹھیک ہے، اس فضیلت کو حاصل کرنے کے لیے یا وہ فضیلت امت محمدیہ کو عطا کرنے کے لیے نبوت کا سلسلہ ختم کر دیا گیا ہے. مزید آپ صلی اللہ علیہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے امانت پہنچا دی ہے، ٹھیک ہے. دیکھیے اللہ تعالی نے نبوت اور رسالت کے سلسلے کو کیوں ختم کر دیا، اس کا ایک عقلی جواب ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے قبل سابق ادوار میں دنیا کی ترقی محدود تھی. کیا تھی؟ دنیا کی ترقی محدود تھی. ایک ملک کے دوسرے ملک سے تعلقات قائم نہیں ہوئے تھے، حتیٰ کہ اگر کسی ایک علاقے میں نبی آتا تو دوسرے علاقے کے لوگوں کو کانوں کان خبر نہیں ہوتی کہ فلاں علاقے میں نبی اور رسول آیا. تو ترقی محدود تھی، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جس زمانے میں جس دور میں نبی بنا کر کے بھیجے گئے، دنیا ترقی کے مرحلے میں داخل ہو چکی تھی. ایک ملک کے دوسرے ملک سے تعلقات قائم ہو چکے تھے، جس کو ہم لوگ گلوبلائزیشن کہا جاتا ہے. آج دنیا کیا ہو گئی ہے؟ مٹھی میں ہو گئی ہے نا، گول گیند کی شکل میں. تو گلوبلائزیشن کے دور میں دنیا داخل ہو چکی. ایک نبی کے پیغام کو عالمگیر پیغام بنانا، یونیورسل پیغام بنانا ممکن ہو گیا تھا، پہلے یہ ممکن نہیں تھا. بات سمجھ رہے؟ دنیا کی ترقی آگے بڑھ چکی تھی، ٹھیک ہے، محدود نہیں تھی. دنیا ترقی کے مرحلے میں داخل ہو چکی تھی. ایک نبی کے پیغام کو عالمگیر پیغام بنانا ممکن ہو چکا تھا، پہلے یہ ممکن نہیں تھا. اور خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کے آخری دور میں نہ جانے کتنے بارشوں کو خطوط آپ نے لکھے کہ نہیں لکھے. تو ایک ملک سے دوسرے ملک کے تعلقات قائم ہو چکے تھے، اللہ تعالیٰ نے ختم کر دیا، اب ضرورت باقی نہیں رہ گئی. آپ یہاں بیٹھے ہوئے آپ اپنی بات دنیا کے کونے کونے تک پہنچا سکتے ہیں، دنیا اس مرحلے میں داخل ہو گئی. آج جو ہم ترقی دیکھ رہے ہیں دنیا کی، اس ترقی کا پہلا زینہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے ساتھ ہی پڑ گیا. تو اس بنا پر اللہ نے نبوت و رسالت کے سلسلے کو ختم کر دیا، اب ضرورت نہیں ہے. اگر نبوت اور رسالت کا سلسلہ جاری رہتا، نہ جانے کتنے مدعیان نبوت کھڑے ہوتے، سچے اور جھوٹے نبی میں فرق کرنا لوگوں کے لیے مشکل ہو جاتا. اب سچا کون ہے، جھوٹا کون ہے، اسی کے پیچھے ہماری ساری قوتیں صرف ہو جاتی تھی. دنیا ترقی نہ کرتی. ایک ہو گیا پہلا جواب. دوسرا جواب یہ ہے کہ اللہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے فالوور عطا کیے صحابہ اکرام کی شکل میں، جنہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام کو لے کر کے دنیا کے کونے کونے تک پہنچا دیا. خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں اسلام جزیرۃ العرب سے باہر اپنے جھنڈے گاڑ دیے تھے.
تو صحابہ اکرام کی قربانی, صحابہ اکرام کی قربانی ایسی تین ملی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جنہوں نے دین کے لیے اپنا سب کچھ قربان کر دیا, جن کا مشن ہی کیا تھا, اللہ کے پیغام کو پہنچانا ہے, دعوت اور تبلیغ ہے. بحیثیت مسلمان ہم کو بھی چاہیے کہ ہم بھی اپنا مشن دعوت اور تبلیغ کو بنا لیں. ٹھیک ہے, تو یہ دو بنیادی وجوہات ہیں, بہت سارے وجوہات ہیں, جیسے آپ نے جو جوابات ذکر کیے وہ بھی جوابات اپنی جگہ پر صحیح اور درست ہیں. ٹھیک ہے, لیکن اہم جواب یہی ہے کہ دنیا ترقی کے مرحلے میں داخل ہو گئی ہے. ایک نبی کے پیغام کو عالمگیر پیغام بنانا یہ ممکن ہو چکا ہے, تو اللہ تعالیٰ نے نبوت اور رسالت کے سلسلے کو ختم کر دیا, پھر ضرورت نہیں. بات سمجھ میں آ گئی مسئلہ؟ ٹھیک ہے, چلے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے میں دوسرا تقاضا کیا ہے؟ آپ کے آخری نبی اور آخری رسول ہونے پر ایمان لانا ہے. توبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, وَإِنَّهُمْ سَيَكُونُ فِي أُمَّتِي ثَلَاثُونَ كَذَّابُونَ كُلُّهُمْ يَزْعُمُ أَنَّهُمْ نَبِيٌّ, میری امت میں ان قریب 30 جھوٹے دعوے دار نکلے گے. كُلُّهُمْ يَزْعُمُ أَنَّهُمْ نَبِيٌّ, سب نبی ہونے کا دعویٰ کریں گے. وَأَنَا خَاتَمُ النَّبِيِّينَ, میں نبیوں کے سلسلے کو ختم کرنے والا ہوں. لَا نَبِيَّ بَعْدِي, میرے بعد کوئی نبی اور رسول آنے والا نہیں. تو آپ کی بعثت کے بعد جو کوئی نبوت کا دعویٰ کرے گا وہ دجال ہوگا, کذاب ہوگا. جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک حدیث پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بہترین مثال کے ذریعے سے اپنے آخری رسول ہونے کو آپ نے سمجھایا. فرمایا, میری اور رسولوں کی مثال, میری اور رسولوں کی مثال اس انسان کی سی ہے, اس شخص کی سی ہے جس نے محل تعمیر کیا, گھر بنایا, ہر لحاظ سے خوبصورت بنایا. جب تعمیر کمپلیٹ ہو گئی تو لوگ گھر میں داخل ہونا شروع ہو گئے, گھر کی تعریف کرنے لگے, لیکن گھر بنانے والا گھر کے ایک کونے میں اس نے ایک اینٹ کی جگہ خالی چھوڑ رکھی. گھر ہر لحاظ سے کمپلیٹ تھا, مکمل تھا, لیکن گھر کے ایک کونے میں ایک اینٹ کی خالی جگہ اس نے چھوڑ دی. تو لوگ گھر میں داخل ہو رہے ہیں, محل میں داخل ہو رہے ہیں, گھوم پھر کر کے دیکھ رہے ہیں, خوبصورتی کی تعریف کر رہے ہیں, اور ساتھ ہی کہہ رہے ہیں ایک اینٹ کی خالی جگہ کیوں چھوڑ دی گئی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اس نبوت کی عمارت کا آخری اینٹ, اس نبوت کی عمارت کا آخری اینٹ میں ہی ہوں, میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا, میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. ٹھیک ہے, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کا دوسرا تقاضا کیا ہے؟ ٹھیک ہے, نمبر 3, سب سے بعد میں چلے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کا تیسرا تقاضا, اس بات پر ایمان لایا جائے کہ آپ تمام جنوں اور انسانوں کے رسول ہیں, آپ عالمگیر نبی ہیں. تیسرا تقاضا کیا ہے آپ کی نبوت اور رسالت پر ایمان لانے کا؟ اس بات پر ایمان لانا کہ آپ تمام انسانوں اور جنوں کی طرف رسول بنا کر کے بھیجے گئے, آپ عالمگیر پیغام پر. جیسے اللہ نے فرمایا, قل یا ایہا الناس انی رسول اللہ علیکم جميعا, اے نبی آپ کہہ دیجئے, اے لوگوں میں تم سب کی طرف اللہ کا رسول بنا کر کے بھیجا گیا. اور ایک جگہ اللہ نے فرمایا, وما ارسلناك الا رحمتا للعالمین, اے نبی ہم نے آپ کو سارے جہانوں کے لیے رحمت بنا کر کے بھیجا ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک روایت پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, فضلت علی الانبیاء بستین, مجھے خاص 6 چیزوں کے ساتھ نبیوں پر فضیلت دی گئی, مجھے 6 چیزوں کے ساتھ نبیوں پر فضیلت دی گئی ہے.
وہ چھ چیزیں کیا ہیں جن کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیگر انبیاء اکرام پر فضیلت دی گئی ہے. نمبر ایک, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ رقیت جوامع الکلم, اللہ نے مجھے جوامع الکلم عطا کیے ہیں. جوامع الکلم کی مراد جامع کلمات, کیا بولتے ہیں جامع کلمات, الفاظ تھوڑے لیکن معنی کا سمندر. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے زبان سے بس ایک جملہ ادا کیا, انما الاعمال بالنیات. اہل علم نے اس کی شرح میں کتاب لکھی, اہل علم نے اس کی شرح میں کتابیں لکھی. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے صادر ہونے والے کلمات تھوڑے ہوتے تھے لیکن اپنے اندر معنی کا سمندر رکھتے تھے. جیسے کہا جاتا ہے سمندر کو کوزے میں بھرنا, سمندر کو کوزے میں بھرنا, تو وہ چیز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کی گئی. تو جوامع الکلم, اللہ نے مجھے جوامع الکلم عطا کی. دوسری چیز جس کی بنا پر آپ کو دیگر انبیاء کرام پر فضیلت دی گئی ہے, وہ نصرت بالرعب, رعب کے ذریعے سے میری مدد کی گئی ہے. ڈر دشمنوں کے دل میں میرا ڈر پیدا کر کے میری مدد کی گئی ہے. تیسری چیز وہ احلت لی الغنائم, مال غنیمت کو میرے لیے حلال کیا گیا. نمبر چار وہ جعلت لی الارض طہورا ومسجدا, ساری زمین میرے لیے پاک اور مسجد بنا دی گئی ہے. ساری زمین میرے لیے پاک بنا دی گئی ہے, پانی میں اثر نہ ہو سکے گزر کے نماز پڑھ, اور ساری زمین مسجد بنائی گئی ہے. دوران سفر ہیں, سفر میں ہیں آپ, پانی نہیں ہے, تیمم کر کے نماز پڑھ لیں, قریب مسجد نہیں ہے, آپ جہاں جگہ پاک نظر آئے وہیں پر آپ نماز پڑھ لیں. ساری زمین تو میرے لیے پاک اور مسجد بنائی گئی ہے. کتنی چیزیں ہو گئی؟ نمبر پانچ وہ ارسلت الی الخلق کافہ, مجھے تمام مخلوق کی جانب رسول بنا کر کے بھیجا گیا ہے. وہ ارسلت الی الخلق کافہ, مجھے تمام مخلوق کی طرف بھیجا گیا ہے. نمبر چھ وَخُتِمَ بِي النَّبِيُّونَ, مجھ پر نبوت اور رسالت کو ختم کر دیا گیا ہے. تو یہ کتنی چیزیں ہو گئی؟ ٹوٹل چھ چیزیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فُضِّلْتُ عَلَى الْأَنْبِيَاءِ بِسِتِّينَ, مجھے خاص طور پر چھ باتوں کے ذریعے سے انبیاء کرام پر فضیلت دی گئی ہے. نمبر ایک جوامع الکلم اللہ نے مجھے عطا کیے ہیں, نمبر دو ڈر کے ذریعے سے میری مدد کی گئی ہے, نمبر تین مال غنیمت میرے لیے حلال کیا گیا ہے, نمبر چار ساری زمین کو میرے لیے مسجد اور پاک بنا دیا گیا ہے, نمبر چھ مجھے تمام مخلوق کی طرف بھیجا گیا ہے, نمبر چھ اللہ نبوت اور رسالت کے سلسلے کو اللہ نے مجھ پر ختم کر دیا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کا تیسرا تقاضا کیا ہے؟ اس بات پر ایمان لانا کہ آپ تمام انسانوں اور جنات کی طرف بھیجے گئے ہیں. آپ ایک عالمگیر پیغمبر ہیں. آپ کیا ہیں؟ ایک عالمگیر پیغمبر ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے میں چوتھی بات ہے, یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کا چوتھا تقاضا, یہ ایمان لایا جائے کہ آپ کی شریعت نے سابقہ تمام شریعتوں کو منسوخ کر دیا گیا, منسوخ کر دیا ہے. اس بات پر ایمان لانا کہ آپ کی شریعت نے سابقہ تمام شریعتوں کو منسوخ کر دیا ہے. ٹھیک ہے. نمبر پانچ, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کا پانچواں تقاضا یہ ہے کہ آپ کی لائی ہوئی شریعت پر ایمان لایا جائے. آپ کی لائی ہوئی شریعت پر ایمان لایا جائے. اس بات پر ایمان لایا جائے کہ آپ کی بعثت کے بعد اللہ کے نزدیک قابل قبول دین اسلام ہے. اسلام سے مراد شریعت محمد. اس بات پر ایمان لایا جائے کہ آپ کی بعثت کے بعد اللہ کے نزدیک قابل قبول دین
شریعت محمدی ہے, آپ کی شریعت کا اتباع ہے. اللہ تک پہنچنے کے سابقہ جتنے راستے تھے وہ سارے راستے بند, اللہ تک پہنچنے کے سابقہ جتنے راستے تھے وہ سارے راستے بند کر دیے گئے ہیں. اگر کوئی آدمی اللہ کی جنت کو حاصل کرنا چاہتا ہے, اس کی رضا حاصل کرنا چاہتا ہے, اس کی خوشنودی حاصل کرنا چاہتا ہے, اب صرف ایک ہی دروازہ اوپن ہے, اس کے علاوہ کوئی دروازہ آپ کو اللہ تک نہیں پہنچا سکتا, اس کی جنت تک نہیں پہنچا سکتا. تو ایک ہی دروازہ اوپن ہے, وہ کیا ہے؟ اسلام, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا لایا ہوا دین, آپ کی لائی ہوئی شریعت. اللہ نے فرمایا وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ, جو اسلام کے علاوہ اور دین تلاش کرے گا اس سے اس کا دین قبول نہیں کیا جائے گا. تو یہاں اسلام سے مراد, یہاں اسلام سے مراد شریعت محمدی ہے, یہاں اسلام سے مراد شریعت محمدی ہے. تو کتنی باتیں ہو گئی؟ پانچ باتیں ہو گئی. اور ایک حدیث میں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا والذی نفس محمد بیدی, قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں محمد کی جان ہے صلی اللہ علیہ وسلم, لا يسمع بی احد من هذه الامتی یہودی ولا نصرانی, میری اس امت کا کوئی بھی فرد چاہے وہ یہودی ہو یا نصرانی. تو یہودی اور نصرانی آپ کی امت کا ہے کیا؟ تو آپ نے فرمایا لا يسمع بی من هذه الامه, میری اس امت کا, اس امت کا کوئی بھی آدمی چاہے یہودی ہو یا نصرانی. تو یہاں یہودی نصرانی نبی کی امت میں سے نہیں ہے, آپ نے امت ہی قرار دیا ہے. بہت اچھے, اس سے پہلے بتایا جا چکا ہے امت کی دو قسمیں ہیں, امت کی دو قسمیں, امت دعوی اور امت حجابہ. تو یہود اور نصرانی آپ کی بعثت کے بعد چاہے وہ آپ کی نبوت کو مانے نہ مانے وہ آپ کا امتی ہے, آپ ان کے رسول ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے رسول ہیں, چاہے مانے نہیں مانے وہ آپ کا امتی ہے. بات سمجھ؟ فرمایا کہ میری امت کا کوئی بھی آدمی, اس لیے کہ آپ کے بھیجے جانے کے بعد وہ آپ کا امتی ہو گیا, قبول کرے گا تو امت اجابت میں آ جائے گا, قبول نہیں کرے گا تو دعوت میں ہی رہے گا. تو اہل علم نے امت دعویٰ کا ورڈ ذکر کر کے یہ مسئلہ واضح کر دیا کہ ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ ہم ان تک دعوت پہنچاتے رہیں. امت کافرہ فلاں فلاں بھی نام دے سکتے تھے نا, امت دعویٰ نام دیا یہ بتانے کے لیے کہ ہماری دعوت کی جد و جہد برقرار رہنا چاہیے. کبھی یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ اللہ نے اس کے دل پر مہر لگا دیا ہے, توفیق ختم کر دی ہے, اس لیے دعوت نہ پیش کر دی جائے. آخر دم تک ہمیں کوشش کرنی چاہیے. خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور آپ کی زندگی ہمارے سامنے ہی, کتنے لوگ تھے جنہوں نے پوری زندگی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کی لیکن آخری میں اللہ نے انہیں توفیق دی. ابو سفیان رضی اللہ عنہ کتنی مخالفت کی لیکن اللہ نے دل کھولا کہ نہیں کھولا؟ کھولا. تو ہمارا کام کیا ہے؟ پہنچانا ہے, ہمارا کام پہنچاتے رہنا ہے. پھر چلے آگے بڑھے. تو کتنی باتیں ہو گئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے میں؟ پانچ باتیں ہیں. پانچویں بات آپ کی لائی ہوئی شریعت پر ایمان لانا ہے. دیکھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی طرف سے جو دین لائے ہیں, آپ اللہ کی طرف سے جو شریعت لائے ہیں اس کی بنیاد دو چیزوں پر رکھی گئی ہے. کتنی چیزوں پر؟ آپ کی لائی ہوئی شریعت پر ایمان لانا ہے. آپ اللہ کی طرف سے جو دین لائے ہیں, جو شریعہ لائے ہیں, اس کی بنیاد کتنی چیزوں پر ہے؟ دو چیزوں پر. ایک قرآن, جس کو وحی متلو کہا جاتا ہے. وحی متلو کہا جاتا ہے. وحی متلو کا مطلب قرآن کے الفاظ اور معانی دونوں اللہ کی طرف سے. قرآن کو کیا کہتے ہیں؟ وحی متلو. اس کے الفاظ بھی اللہ کے اور اس کا معنی بھی اللہ کے.
کی طرف سے ہے, اور نمبر دوسری بنیاد کیا ہے دین کی؟ حدیث. حدیث کو وحی غیر مطلوب کہا جاتا ہے, یہ بھی وحی ہے لیکن وحی غیر مطلوب ہے, اس کے الفاظ نبی کے اپنے ہیں لیکن معنی اللہ کی طرف سے. حدیث میں جو الفاظ بیان ہوئے ہیں وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اپنے الفاظ ہیں, لیکن اس میں جو معنی بیان ہوا ہے وہ کس کی طرف سے ہے؟ وہ اللہ کی طرف سے. عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو یاد کرنے کے لیے, آپ جو بھی بولتے ہیں نا میں لکھ لیتا تھا, آپ کی زبان سے جو بھی کلمہ ادا ہوتا تھا اس کو لکھ لیتا تھا. قریش نے مجھے منع کیا, کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بشر ہیں, انسان ہیں, آپ خوشی میں بھی گفتگو کرتے ہیں, غصے میں بھی گفتگو کرتے ہیں, ہر چیز نہ لکھا کرو. عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, میں نے لکھنا چھوڑ دیا. کچھ دنوں کے بعد میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے قریش کی اس بات کا تذکرہ کیا, کہا اللہ کے رسول میں آپ کی زبان سے نکلنے والا ہر جملہ لکھ لیتا تھا, ہر سینٹنس لکھ لیتا تھا, لیکن قریش نے مجھے منع کیا. اس موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا, اکتب فوالذی نفسی بیدہ ما یخرج منہ الا الحق. اے عبداللہ بن عمر بن عاص لکھو, قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, میری زبان سے حق کے علاوہ کوئی جملہ ادا نہیں. تو وحی غیر مطلوب, وحی غیر مطلوب. حدیث حسان بن عطیہ مشہور تابعی ہیں, وہ فرماتے ہیں, کان جبریل ینزل علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بالسنہ کما ینزل علیہ بالقرآن. جبریل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جیسے قرآن لاتے تھے نا, ویسے حدیث بھی لایا کرتے تھے. جس طرح قرآن سکھاتے تھے اسی طرح حدیث بھی سکھایا کرتے تھے, جس طرح قرآن سکھاتے تھے اس طرح حدیث بھی سکھایا کرتے تھے. بلکہ ایک حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انکار حدیث کا جو فتنہ ہے اس کی بھی پیشن گوئی فرمائی ہے. جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, سنن ابن ماجہ اور سنن ابی داؤد وغیرہ میں یہ روایت موجود ہے, مقداد بن معدی کرم رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, الا انی اوتیت الکتاب مثلہم معہ. لوگوں, اللہ نے مجھے کتاب دیا ہے, کتاب کے معنی کتاب جیسی اور ایک چیز بھی اللہ نے دی ہے, وہ کیا ہے؟ حدیث, جس کو قرآن میں حکمت کہا گیا ہے. وہ انزل اللہ علیک الکتاب والحکمہ, اللہ نے آپ پر کتاب اور حکمت اتارا ہے. کتاب سے مراد قرآن ہے, حکمت سے مراد حدیث ہے, باتفاق سلف. علامہ ابن القیم فرماتے ہیں کہ سلف سلف کا اس بات پر اتفاق. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, لوگوں خبردار, اللہ نے مجھے کتاب بھی دی ہے, کتاب کے معنی اور ایک چیز بھی اللہ نے مجھے عطا کی ہے, وہ کیا ہے؟ دیکھیے, دنیا میں جتنے بھی پیغمبر آئے, کچھ ہی پیغمبر ایسے ہیں جن کو اللہ نے کتاب دی ہے, کچھ ہی پیغمبر ہیں جن کو اللہ نے کتاب دی ہے. قرآن مجید میں بس چار آسمانی کتابوں کا ذکر ہے, صحف ابراہیم کو شامل کر لیے جائیں تو پانچ ہے نا. بقیہ انبیاء اکرام پر اللہ نے کیا نازل کی؟ کچھ تو وہی کی ہوگی نا ان کی طرف, لیکن وہ کتاب نہیں ہے, وہ حکمت ہے. وہ کیا ہے؟ وہ کتاب نہیں ہے, وہ حکمت ہے. قوم نوح پر جو عذاب آیا کتاب کی انکار کرنے کی وجہ سے نہیں آیا, وہ حکمت کو جھٹلانے کی وجہ سے آیا. قوم ہود جو تباہ و برباد کر دی گئی, قوم آج جو تباہ و برباد کر دی گئی, قوم ثمود پر جو عذاب آیا کیونکہ اللہ نے ان کی کتاب دی ہی نہیں تھی, کیونکہ انہوں نے حکمت کو جھٹلا دیا, تو اس بنا پر وہ قوم اللہ کے عذاب کی لپیٹ میں آ چکی تھی. فرعون کیوں غرق کیا گیا؟ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو جو تورات دی گئی فرعون کے غرق ہونے سے پہلے یا غرق ہونے کے بعد؟ پھر فرعون کیوں غرق کیا گیا؟ کیا اس نے کتاب کو ٹھکرایا تھا کہ حکمت کو ٹھکرایا تھا؟ حکمت کو ٹھکرایا تھا. کس کو؟
حکمت کو ٹھکرایا. تو اللہ نے بعض نبیوں کو کتاب دی اور بہت سارے نبیوں کو کتاب نہیں دی, اللہ نے حکمت دی. اللہ نے کیا دی ان کو؟ حکمت دی. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ لوگوں خبردار, اللہ نے مجھے کتاب بھی دی ہے, کتاب کے معنی اور ایک چیز بھی اللہ نے مجھے دی ہے, وہی حکمت ہے جس کو ہم لوگ حدیث بھی کہتے ہیں, جس کو ہم لوگ سنت کہتے ہیں. اور پھر آگے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الا یوشک رجل شبعان علی اریکته, سنو ان قریب ایک شخص پیٹ بھرا ہوا اپنی مسند پر بیٹھ کر کے کہے گا. تو پیٹ بھرے ہوئے لوگ جو ہے نا حدیث کا انکار کرتے ہیں, آرام پسند لوگ جو محنت اور مشقت کا عادی ہوں. محدثین نے ایک ایک حدیث کے لیے کیسے کیسے قربانیاں دیے, کتنے کتنے اسفار انہوں نے کیے. پہلے درس میں بتا چکا ہوں کہ صحابہ اکرام ایک حدیث کے لیے مدینے سے سیریا پہنچ گئے, مدینے سے مصر چلے گئے, جب چلے گئے. پہلے درس میں بتایا تھا نا اصول ثلاثہ کا جو پہلا درس, کہا کہ ان قریب یہ پیٹ بھرا ہوا اپنی مسند پر ٹیک لگائے ہوئے بیٹھے گا, کہے گا علیکم بہذا القرآن, اے لوگوں قرآن کو لازم پکڑو بس. فما وجدتم فیہ من حلال فاحلوہ, کتاب میں جو حلال ہے اس کو حلال جانو, اس میں جو حرام ہے اس کو حرام جانو. پھر اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا سنن ابن ماجہ وغیرہ کی روایت میں, الا وانما حرم رسول الله مثل ما حرم الله, اللہ خبردار رسول اللہ اگر کسی چیز کو حرام قرار دے وہ ایسے ہی حرام ہے جیسے اللہ کا حرام قرار دیا ہوا حرام ہے. دونوں میں کوئی فرق نہیں ہے, دونوں میں کوئی فرق نہیں ہے. اللہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قرآن میں مختلف حیثیتیں بیان کی ہیں. اللہ نے آپ کو شارح بتایا ہے. کیا ہے شارح کا مطلب؟ شرح کرنا, ایکسپلینیشن کی ذمہ داری کس کو دی ہے؟ وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْكَ, اے نبی ہم نے ذکر اتارا ہے, آپ کی ذمہ داری کیا ہے؟ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ, ایکسپلینیشن, وضاحت, آپ کی ذمہ داری ہے. تو آپ قرآن کے شارح ہیں, آپ قرآن کے ٹیچر. اللہ نے کہا وہ یعلمہم الکتاب والحکمہ, یہ نبی کتاب اور حکمت کی تعلیم دیتا ہے. اللہ نے آپ کو معلم کتاب بنا کر کے بھیجا, بلکہ ایک جگہ تو اللہ نے آپ کو شارح بتایا, اللہ نے آپ کو اتھارٹی دی ہے. جیسے اللہ نے نبی کا تعارف کروا دے فرمایا یحل لهم الطیبات ویحرم عليهم الخبائث, یہ نبی وہ ہے جو پاکیزہ چیزوں کو حلال ٹھہراتا ہے اور خبیث چیزوں کو حرام. تو اللہ نے نبی کو یہ اتھارٹی دی. ارے چلے آگے بڑھتے ہیں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے میں کتنی باتیں ہو گئیں؟ پانچ باتیں ہو گئیں. نمبر چھ, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کا چھٹا تقاضا یہ ہے کہ اس بات پر ایمان لایا جائے کہ آپ نے اللہ کا پیغام دنیا والوں تک پہنچا دیا ہے, کوئی چیز آپ نے نہیں چھپائی ہے. دین کی کوئی بات, دین کا کوئی مسئلہ آپ نے چھپایا ہے؟ نہیں چھپایا ہے. اللہ نے فرمایا یا ایها الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک, جو کچھ آپ کی طرف آپ کی رب کی جانب سے نازل کیا گیا ہے پہنچا دیں. وَإِن لَمْ تَفْعَلْ, اگر آپ نے نہیں پہنچایا, فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَ, تو آپ نے اس کی رسالت ادا نہیں کی. تو مطلب کیا ہے؟ آپ نے رسالت ادا کر دی ہے. سید عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسی آیت سے استدلال کرتے ہوئے فرماتی ہیں مَنْ حَدَّثَكَ أَنَّهُ كَتَمَ فَقَدْ كَذَبَ, جو کوئی تمہیں بیان کرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کی کوئی بات چھپائی ہے وہ جھوٹا ہے. کیوں؟ اللہ نے فرمایا یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک, جو کچھ آپ پر آپ کی رب کی طرف سے نازل کیا گیا ہے اے نبی پہنچا دے, نہیں پہنچایا تو آپ نے رسالت کا حق ادا نہیں کیا. بلکہ اور ایک جگہ سعید عائشہ رضی اللہ تعالیٰ
کی روایت میں ہے من حدث کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کتم شیئا من الوحی فلا تصدقہ، جو شخص تمہیں یہ بات بیان کرے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وحی کی کوئی بات چھپائی، تصدیق مت کرو اس کی، وہ جھوٹا ہے۔ جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حجت الوداع کے موقع پر صحابہ کرام سے مخاطب ہو کر کے فرمایا وقد تركت فيكم ما لن تضلوا بعده ان اعتصمتم به كتاب الله، میں تمہارے درمیان ایک چیز چھوڑے جا رہا ہوں، اگر تم اس کو مضبوطی سے تھام لو تو کبھی تم گمراہ نہیں ہو سکتے، وہ ہے اللہ کی کتاب۔ پھر آگے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے پوچھا وَأَنتُمْ تُسْأَلُونَ أَنِّي فَمَا أَنتُمْ قَائِلُونَ، اے میرے صحابہ کل قیامت کے دن تم سے میرے بارے میں سوال ہوگا، کیا کہو گے؟ قیامت کے دن تم سے میرے بارے میں سوال ہوگا، کیا جواب ہوگا تمہارا؟ صحابہ اکرام نے کہا نَشْهَدُ أَنَّكَ قَدْ بَلَّغْتَ وَأَدَّيْتَ وَنَصَحْتَ، ہم گواہی دیں گے کہ آپ نے اللہ کا پیغام پہنچا دیا ہے، ذمہ داری کا حق ادا کر دیا ہے، وہ نصحتا اور آپ نے خیرخواہی سے کام لیا۔ چنانچہ یہ سننا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ہاتھ آسمان کی طرف کر دیا، پھر اسی ہاتھ کبھی صحابہ کی طرف لے آتے، پھر آسمان کی طرف کرتے، صحابہ کی طرف کرتے اور کہتے کہ اللہ گواہ رہنا، اے اللہ گواہ رہنا، میں نے پہنچا دیا، میں نے پہنچا دیا۔ تو دین کی کوئی بات آپ نے نہیں چھپائی ہے، بلکہ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اس حال میں چھوڑا ہے، فضا میں جو پرندہ بھی اپنے پر کھڑ کھڑاتا ہے اس سے متعلق بھی آپ نے ہمیں ضرور کوئی نہ کوئی علم دیا ہے، آسمان کی فضا میں اڑنے والے پرندوں کے بارے میں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں احکام بتائے ہیں، کون سا پرندہ حلال ہے، کون سا پرندہ تمہارے لیے حرام ہے۔ ایک دفعہ ایک یہودی نے تنقیدی انداز میں سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا، ایک طنز کے ساتھ، ایک تنزیہ انداز میں کہا، کیسا نبی ہے تمہارا ہر چیز سکھاتا ہے، پیشاب پاخانے کے آداب تک سکھاتا ہے۔ سلمان الفارسی نے کہا ہاں ہمیں تو فخر ہے ہمارے رسول، ہمارا رسول تو وہ ہے جو ہمیں ہر چیز سکھاتا ہے، یہ طنز کی بات نہیں ہے، یہ ہمارے لیے فخر کی بات ہے، ہمارا نبی ہمیں سکھاتا ہے، پیشاب پاخانے کے لیے قبلہ روکنا ہوا جائے، تین ڈھیروں سے کم میں پاکی اور صفائی نہ لی جائے، استنجا نہ کیا جائے، یہ تو فخر کی بات ہے ہمارے لیے، طنز کی بات نہیں ہے۔ تو اس بات پر ایمان لانا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا ہے، پہنچایا ہے نہیں پہنچایا، پہنچا دیا ہے، جو نہیں پہنچایا ہے وہ دین ہے، وہ دین ہے نہیں ہے۔ اسی بنا پر خیر آگے وہ لکھتا آ رہا ہے، میں وہاں امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کا قول میں بتاؤں گا۔ تو کتنی باتیں ہوں گی؟ چھ۔ ساتویں بات، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کا ساتواں تقاضا، اس بات پر ایمان لایا جائے کہ آپ کا طریقہ سب سے کمپلیٹ مکمل ہے، آپ کا طریقہ سب سے بہترین ہے، سب سے مکمل ہے۔ اللہ نے فرمایا الیوم اکملت لکم دینکم، آج میں نے تمہارے لیے تمہارے دین کو مکمل کر لیا ہے۔ تکمیل دین اللہ کی اتنی بڑی نعمت ہے، اس نعمت کا اقرار یہودیوں کا تھا۔ امیر المومنین عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک یہودیوں کا گروہ آیا، کچھ یہودی آئے، کہنے لگے کہ اے امیر المومنین، تم جو کتاب پڑھتے ہو قرآن مجید، تمہارے قرآن میں اللہ نے ایک آیت اتاری ہے، اگر وہ آیت تورات میں ہوتی تو ہم اس دن کو عید کا دن مقرر کر لیتے۔ عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ نے پوچھا کہ وہ کون سی آیت ہے؟ کہا کہ یہ جو آیت ہے تکمیل دین، دین کمپلیٹ،
اليوم اکملت لکم دین، آج میں نے تمہارے لیے تمہارے دین کو مکمل کر دیا ہے. تو تکمیل دین کتنی بڑی نعمت ہے، اس کا اقرار یہودیوں کو تک تھا. امیر المومنین نے کہا ہمیں ضرورت نہیں ہے الگ سے عید کا دن مقرر کرنے کی، یہ خود عرفہ کے دن آیت کریمہ نازل ہوئی ہے، یہ خود ہمارے لیے شرف کا دن ہے. تو اس بات پر ایمان لانا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ سب سے مکمل ہے، سب سے بہترین ہے. جابر بن عبداللہ فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی خطبہ دیتے آپ فرمایا کرتے تھے اما بعد، حمد و ثنا کے بعد، فَإِنَّ خَيْرَ الْحَدِيثِ كِتَابُ اللَّهِ، سب سے بہترین بات اللہ کی کتاب ہے. وَخَيْرُ الْهَدِي هَدْيُ مُحَمَّدٍ، سب سے بہترین طریقہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے. وَشَرُ الْأُمُورِ مُحْدَثَاتُهَا، سب سے بدترین چیز دین میں ایجاد کردہ نئی چیزیں ہیں. وَكُلُّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٌ، ہر بدعت گمراہی اور ہر گمراہی جہنم میں پہنچانے والی. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کا ایک تقاضا اس بات پر ایمان لانا کہ دین مکمل ہے، آپ کا دین کمپلیٹ مکمل سب سے بہترین طریقہ ہے، پھر کسی نئے طریقے کی ہمارے لیے ضرورت نہیں ہے. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں من ابتدع فی الاسلام بدعۃ، جو کوئی اسلام میں بدعت ایجاد کرتا ہے، وہ یراہ حسنا، اس کو اچھا سمجھتا ہے، فقط زعم ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم خان الرسالہ، اس آدمی کا عقیدہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دین پہنچانے میں، رسالت پہنچانے میں خیانت سے کام لیا ہے. حالانکہ اللہ فرماتا ہے الیوم اکملت لکم دینکم، آج میں نے تمہارے لیے تمہارے دین کو مکمل کر لیا. تو بدعتی اپنے زبان حال سے کہتا ہے کہ دین مکمل نہیں ہے، میں مکمل کر رہا ہوں، دین کمپلیٹ نہیں تھا، میں کمپلیٹ کر رہا ہوں. گرچہ زبان سے تو نہیں بولتا لیکن زبان حال سے وہی کہتا ہے. نبی نے جو ہے میلاد النبی بتانا بھول گئے تھے اور میں کمپلیٹ کر رہا ہوں، حالانکہ دین مکمل ہے. دین کیا ہے؟ مکمل ہے، نہ کسی اضافے کی ضرورت ہے نہ کسی کمی کی. تو کتنی باتیں ہو گئی؟ سات باتیں ہو گئی. کتنا وقت ہوا؟ کتنا وقت ہو گیا؟ 15 منٹس ہو گیا. تو خیر یہ جو ہمارا جو موضوع ہے اس کو ہم لوگ اگلے درس میں بھی کمپلیٹ کریں گے، ٹھیک ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کے مزید تقاضے کیا، تو اس کو ہم لوگ کمپلیٹ کریں گے. آج کے لیے اتنی باتیں اتنے ہی کافی ہیں، اور اس میں کچھ اہم باتیں ہیں اگلے درس میں ہی میں رکھ دوں گا. تو آج کے موضوع سے ہی ریلیٹڈ کسی بھائی کے پاس سوال ہو تو پیش کریں، سوالات پوچھنے میں تکلف نہ کریں، ہو تو ہی کریں، بنا کر کے نہ کریں. اللہ تعالیٰ نے محدثین کا گروہ پیدا کیا، اللہ تعالیٰ نے محدثین کی جماعت پیدا کی جنہوں نے ایک ایک حدیث کے لیے لمبے لمبے اسفار انہوں نے کیے، اور ساتھ ہی ساتھ حدیث کی حفاظت کے لیے بہت سارے علوم کی بنیاد رکھی گئی، بہت سارے علوم کی بنیاد رکھی گئی. ایک ہوتا ہے اس میں سے علم الاسناد، یہ جو چین سسٹم ہے. کیا ہے چین سسٹم؟ کوئی بھی بات بلا سند کے قبول نہیں کی جائے گی. یہ پہلا اصول کیا ہے؟ کوئی بھی بات بلا سند کے قبول نہیں کی جائے گی. کوئی بات، کوئی آدمی کسی بات کو نبی کی طرف منسوب کر رہا ہے تو پہلے اسے سند کا مطالبہ کیا جائے گا. سند دکھاؤ، چین دکھاؤ. عبداللہ بن مبارک نے کہا تھا کہ الاسناد من الدین، یہ جو سند ہے نا چین، یہ دین میں سے ہے. اگر یہ سند کا سلسلہ نہ ہوتا تو ہر کوئی باتیں گھڑ کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کر دیتا. اب کوئی گھڑے کی ہمت ہی نہیں کرے گا. کیوں؟
हम पूछेंगे सनद दिखाओ भाई, तुम कह रहे हो ना नबी ने कहा, सनद दिखाओ कौन सी किताब में। तो एक तो इल्म सनद चाहिए कोई भी बात को कबूल करने के लिए सनद। फिर इसी तरह से बहुत सारे मुस्तशरिकीन, ठीक है, जो दुश्मनान इस्लाम जिनका काम ही कीड़े निकालना है, उन्होंने तक ही इस बात का इकरार किया कि दुनिया के अधियान में इस्लाम वो दीन है जिनके मानने वालों के पास हदीस की चैन में जितने भी राय हैं, रावी आते हैं, उनकी जिंदगी के हालात महफूज हैं। ये इल्म दुनिया की किसी कौम के पास नहीं। हदीस में कोई रावी आ गया, अब उसकी जिंदगी के हालात महफूज हैं, हत्ता कि उसका हाफिजा कैसा था, क्या वो भरोसामंद था, नहीं था। और किसी भी हदीस को कबूल करने के लिए अहले ने या मुहद्दिसीन ने 5 कंडीशन रखे। एक तो चैन चाहिए, सबसे पहले चैन मांगेंगे, ठीक है। फिर दूसरा मामला आएगा, उसको परखा जाएगा 5 कंडीशनों पर। कितने कंडीशनों पर? 5 कंडीशन। जो बात 5 कंडीशनों पर उतरेगी तो फिर वो सही हदीस कहलाएगी। अगर उन 5 कंडीशनों पर अगर कोई बात नहीं उतरती है तो फिर वो क्या क्या क्या, क्या कहलाएगी? या तो ज़ईफ कहलाएगी या तो मौज़ू कहलाएगी। खैर, वो 5 कंडीशन एक लंबी गुफ्तगू है, इंशाल्लाह ये भी एक अहम मौजू है, कभी किसी मौके पर इस पर एक मुकम्मल लेक्चर ले, ठीक है। या तो आप ऐसे भी कर सकते हैं कि मेरे साथ जो आलिम को आप बुला रहे हैं उनमें से, या तो मैं फ्यूचर में ये जो मौजू है कवर करूंगा, या तो हमारा जो उसूल सलासत डिस्टर्ब हुए बगैर, ठीक है, कुछ क्लासेस आप उसूल हदीस पे ले लो। असल में क्या है, भाई ने सवाल किया था नबी करीम सुसम के दौर में सहाबा इकराम जो दावत का काम करते थे, इंफिरादी करते थे या इज्तिमाई करते थे, ये सवाल ही गलत है। ये सवाल ही क्या है? गलत है। इसलिए कि सहाबा इकराम जिस तरह नमाज पढ़ने को ज़रूरी समझते थे, इस तरह दावत के काम को भी ज़रूरी समझते थे। उनकी ज़िंदगी का मिशन था, ठीक है, ऐसा नहीं है कि वो इसी मकसद के लिए निकलते थे। उन्होंने तो अपना जीना, अपनी ज़िंदगी उन्होंने दावत के लिए निछावर कर दी। ऐसा नहीं है कि टीम बना करके उनको कोई प्लानिंग करके जाना होता था, ठीक है। उनका काम ही, उनका ओढ़ना बिछोना ही दावत। जिनका ओढ़ना बिछोना दावत हो, आप उनके बारे में पूछें कि वो इंफिरादी करते थे, इज्तिमाई करते थे, वो दावत का काम करते थे, जहाँ भी रहते थे वो दावत का काम। तिजारत के लिए निकल रहे हैं उमूमन, जो इंडिया वगैरह में, जो अदर ममालिक में जो इस्लाम आया वो तिजारत के रास्ते से आया। लोग तिजारत के लिए आए, आकर के यहाँ उन्होंने दीन इस्लाम की तरवीज कर दी। तो मुसलमान जिस फील्ड में भी है, उसकी सबसे पहली पहचान ये है, वो दाई है। उसके लिए ज़रूरी नहीं है कि आप एक टीम बना करके हर इंसान अपने अपने तौर पर दावत पर काम करें, ठीक है। बाकी आप इज्तिमाई तौर भी कर सकते हैं, इंफिरादी भी कर सकते हैं, जिसमें मकसद अल्लाह के पैगाम को पहुँचाना है, जो बेहतर है उसको अपनाएं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में सब लोग दावत का काम करते थे, उसके लिए उनको कोई ख़ास प्लानिंग की ज़रूरत नहीं थी। सही बोले, माशाल्लाह। ऐसा है तो एक ना एक दिन हरेक नबी करीम का उम्मती जन्नत कुल उम्मती यदखुलून अलजन्नत इल्ला मन अबा। और एक हदीस में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत का हर इंसान जन्नत में जाएगा सिवाय उसके जो इनकार कर दे, सिवाय उसके
جو انکار کر دے. صحابہ اکرام سے نے پوچھا اللہ کے رسول کون انکار کرنے والا ہے؟ کہا کہ جو میری دعوت قبول کر لے وہ جنت میں جائے گا, جو انکار کر دے وہ تو جہنم میں جائے گا. تو صرف امت ہونا کافی نہیں ہے جنت میں جانے کے لیے, ٹھیک ہے, ایکسپٹنگ قبول یہ بھی ضروری ہے, ٹھیک ہے, ماننا یہ شرط ہے, یہ ایمان ضروری ہے. صرف امت دعوت میں ہونا نہیں ہے, قبول کر کے اجابت میں آ جانا ہے, قبول کر کے اجابت میں آ جانا ہے. ماننے میں نبی کی ہی ماننا وہ شرط کیا بولا؟ ماننے میں نبی کی ہی ماننا وہ شرط ہے, ہمارے دوسرے امام پہ ایسے سے ہوتا ہے اپنی زندگی صاف کر دی, اس کے بعد جو ہے دعوی کے ٹرم میں نبی کے وہ بھی. سب سے پہلی بات تو کسی امام نے دنیا میں جتنے اماموں کے لوگ تقلید کرتے ہیں, کسی امام نے اپنے فالوورز کو کبھی اپنی تقلید کی دعوت نہیں دی. سب نے سختی سے تقلید سے منع کیا, کہا کہ نہ میری تقلید کرو, نہ مالی کی تقلید کرو, نہ اوزائی کی تقلید کرو, ان تماموں نے دین جہاں سے لیا ہے وہاں سے لو. اگر کوئی آدمی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ کسی شخصیت کے بارے میں یہ سمجھتا ہے کہ اس کی اطاعت ہم پر واجب اور ضروری ہے, تو گویا وہ اس امام کو اس نے نبوت اور رسالت کے مقام پر پہنچا دیا. اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم معصوم ہیں, آپ وہ امام ہیں جن کو اللہ نے امام بنایا ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم بقیہ لوگوں نے بھی امام بنایا ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہ امام ہے جن کو اللہ نے امام بنایا ہے. اللہ جس کو امام بناتا ہے وہ معصوم عن الخطا ہوتا ہے, وہ گناہوں سے پاک ہوتا ہے. لوگ جس کو امام بناتے ہیں وہ معصوم عن الخطا نہیں ہوتا, وہ بشر ہے, اس سے غلطیاں ہوتی ہیں, ٹھیک ہے. تو ہم ایسے امام کی اطاعت کی دعوت دیتے ہیں جن کو اللہ نے امام بنایا ہے, جو کہ معصوم عن الخطا ہے. تو نبی کے علاوہ بھی اگر کوئی آدمی کسی کے بارے میں سمجھتا ہے کہ اس کی اطاعت بھی ہم پر واجب ہے, تو گویا اس کا اس امام کے بارے میں عقیدہ ہے کہ وہ بھی نبی ہے, گویا اس نے اپنے امام کو نبوت اور رسالت کے مقام پر پہنچا دیا ہے. کیونکہ نبوت اور رسالت کا ہی وہ مقام ہے جہاں پہنچنے کے بعد آدمی کی بات رد نہیں کی جاتی ہے, ٹھیک ہے. تو اطاعت جیسے میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ 100% اطاعت اللہ اور اس کے رسول کی ہے, بقیہ سب کی اطاعت اللہ اور اس کے رسول کے تابع اطاعت ہے, اللہ اور اس کے رسول کے تابع اطاعت ہے. تو ائمہ کی جو بات کتاب و سنت کے موافق ہوگی لیا جائے گا, مخالف ہوگی رد کر دیا جائے گا. خود ائمہ نے یہ بات کہی ہے, خود اماموں نے یہ بات کہی, سب کی دعوت یہی ہے کہ دین وہاں سے لو جہاں سے ہم نے لیا ہے.